اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہیلو گائز، کیسے ہیں آپ؟ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک جو ہے وہ یہ ہے کہ خشک سردی کی وجہ سے بچوں میں، بڑوں میں، نوجوانوں میں خشک کھانسی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بلغمی کھانسی بھی بہت ہوتی ہے، اور بھی مختلف امراض جو ہے یہ خشک سردی کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ تو آج ہم اس خشک سردی کی وجہ سے ہونے والی بیماریوں کا ذکر کریں گے، اور اس سے احتیاط اور اس سے بچنے، اور اس کے بعد اس بیماریوں کا علاج جو ہے وہ بتائیں گے۔ تو سب سے پہلے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ خشک سردی وہ سردی ہوتی ہے جس میں جب بارش نہیں آتی ہے تو سموگ وغیرہ بہت زیادہ ہوتی ہے، دھند بہت زیادہ ہوتی ہے۔ خشک سردی بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ بچوں میں، بڑوں میں، نوجوانوں میں اکثر الرجی جو ہے بہت زیادہ ہوتی ہے۔ کسی کو آنکھوں کی الرجی شروع ہو جاتی ہے، کسی کو ناک کی الرجی شروع ہو جاتی ہے، کسی کو جسم کی الرجی شروع ہو جاتی ہے، یعنی جسم کے اوپر دانے بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ خشک سردی کی وجہ سے جو ناک کی الرجی ہوتی ہے اس میں ناک سے پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، چھینکیں بہت زیادہ آتی ہیں، آنکھوں میں پانی آنا شروع ہو جاتا ہے، زکام بہت لگتا ہے، سر میں بہت شدید درد ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اور یہ ہوتا ہے خشک سردی کی وجہ سے کہ مسلسل کیرا وغیرہ شروع ہو جاتا ہے، سینے کے اوپر بہت زیادہ بلغم جم جاتی ہے، سینے میں جکڑن ہو جاتی ہے، گلا جو ہے بہت زیادہ خراب ہو جاتا ہے، گلے میں درد ہوتا ہے، گلے میں سوزش، گلے میں سوجن ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب یہ بلغم کا جو ہے جماوٹ جو ہے بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ تیز بخار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ سب کس وجہ سے ہوتا ہے؟ یہ خشک سردی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ تو جب سینے کے اوپر جماوٹ بہت زیادہ ہو جاتی ہے، بلغم بہت زیادہ جمی ہوتی ہے، اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک انسان جو ہے اس کا سانس لینا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ اگر سانس لیتا بھی ہے تو بمشکل لیتا ہے، اور اس کی سیٹی سی آواز آتی ہے، یعنی اس سے دمہ وغیرہ بھی اور نمونیا بھی ہو سکتا ہے اس سردی کی وجہ سے۔ تو اس کا علاج جو ہے وہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، پلیز آپ کا اپنا چینل EQ میڈیکل ایکسٹرا کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو کو پورا دیکھیں، لائک ضرور کریں۔ لائک کرنے سے آپ کا کوئی پیسہ ضائع نہیں ہوگا، بلکہ ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ تو نسخہ جو ہے، ایک کاپی پنسل نکالیں، نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے آپ نے ادرک اور اس کے ساتھ لہسن اور پیاز اور لونگ اور دار چینی، یہ آپ نے چیزیں لے لینی ہیں۔ ساتھ شہد، یعنی ہنی، چھوٹا شہد جو ہوتا ہے اس کو لے لینا ہے۔ کرنا کیا ہے؟ لونگ اور دار چینی جو ہے اس کو مکس کر کے پاؤڈر بنا لینا ہے، یعنی پاؤڈر کی شکل آپ نے بنا لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے لہسن کو چھوٹا چھوٹا ٹکڑوں میں کاٹ لینا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ادرک کو بھی چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں
کاٹ لینا ہے۔ اب پیاز کو لے لینا ہے اور چھری کے ساتھ اس سے اوپر والا چھوٹا سا ٹکڑا جو ہے کیپ کی صورت میں گول کاٹ لینا ہے اور پیاز کے اندر چھری سے سوراخ کر دینا ہے اور اس کا اندر کا گودا نکال لیں۔ اب اس کے اندر جو ہے ادرک اور لہسن میں جو پاؤڈر آپ نے بنایا ہے لونگ اور دار چینی کا وہ مکس کر لینا ہے۔ اب یہ ساری چیز جب مکس ہو جائے تو یہ جو ٹکڑے ہیں یعنی ادرک اور لہسن کے وہ آپ نے پیاز میں جو سوراخ کیا ہے اس میں آپ نے بھر دینے ہیں۔ جب بھرنے لیں گے تو اس کے اوپر ہنی جو ہے تھوڑا تھوڑا ڈال لیں، پھر یہ ٹکڑے جو ہے وہ ڈال لیں اور اس کے اوپر اب کیپ لگا دیں اور پھر اس کو فریج میں رکھ دیں۔ یعنی کیپ کون سی لگانی ہے؟ وہ جو آپ نے پیاز اوپر سے کاٹا تھا کیپ کی صورت میں گول، اس کو آپ نے اوپر رکھ دینا ہے اور فریج میں رکھ دیں 1 رات کے لیے۔ پھر جو ہے صبح اٹھا لیں اور اندر جو چیز آپ نے بھری تھی وہ آپ نے جس کو بھی یہ مسئلہ ہے خشک کھانسی کا اس کو کھلاتے رہیں، انشاءاللہ مرض سے فوری چھٹکارا حاصل ہوگا۔